تمسح دموعك فالله غفور رحيم يغفر ذنوبك ارجو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم قرآن کریم کی یہ آخری چھوٹی سورتوں میں سے کل تین آیتوں پر مشتمل نہایت ہی مختصر سی سورت ہے. اس سورت کا نام سورہ کوثر ہے، یہ مکی سورت ہے. ترتیب تلاوت کے اعتبار سے اس سورت کا نمبر 108 ہے، اور ترتیب نزول کے اعتبار سے اس سورت کا نمبر 15 ہے. گزشتہ دروس میں آپ سن چکے کہ قرآن کریم کی جو آخری سورتیں ہیں والضحا سے والناس تک، ان میں زیادہ تر سورتوں میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان ہوئی ہے، نبی علیہ السلام کا رتبہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بیان ہوا. سورہ فیل میں بطور تمہید کے آپ سن چکے، سورہ قریش بھی اس نسبت سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان. اس سورت کے شان نزول میں مفسرین نے صحیح بخاری سے ایک واقعہ لکھا ہے. عربوں میں جس شخص کی نرینہ اولاد نہیں ہوتی تھی، عرب اسے ابتر کہا کرتے تھے. ابتر اصل میں کہتے ہیں مقطوع النسل، جس کی نسل آگے باقی نہ رہے، آگے چلنے والی نہ ہو، یا جس کی اولاد تو ہو نرینہ لیکن مر جائے بچپن کے اندر ہی، آگے اولاد کی اولاد نہ ہو، تو اس کو بھی وہ ابتر کہا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب نرینہ اولاد اس دنیا سے رخصت ہوئی، حضرت قاسم کے بارے میں آتا ہے یا ابراہیم کے بارے میں یا حضرت عبداللہ، یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے تھے اور بچپن ہی کے اندر ان کا انتقال ہو گیا تھا. آپ کی جتنی بھی اولادیں ہیں صاحبزادے، ان کا بھی بچپن میں آپ کی موجودگی میں انتقال ہو گیا تھا، اور جو آپ کی صاحبزادیاں تھیں حضرت زینب رضی اللہ عنہا، حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا، حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا، یہ چار صاحبزادیاں تھیں. تو ان میں سے تین صاحبزادیاں سوائے حضرت فاطمہ کے آپ کی موجودگی میں ان کا بھی انتقال ہو گیا تھا. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کے اس دنیا سے رخصت ہونے کے 6 مہینے بعد حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی انتقال ہو گیا تھا. تو آپ کی اولاد اکثریت آپ کی موجودگی میں اس دنیا سے رخصت ہو گئی تھی. تو خصوصاً جب نرینہ اولاد آپ کے صاحبزادے اس دنیا سے رخصت ہوئے، تو مشرکین مکہ نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ چھوڑو، کتنی دیر اس کی بات باقی رہے گی، کب تک اس کے ساتھی باقی رہیں گے. جب یہ اس دنیا سے رخصت ہو جائے گا تو ویسے بھی ابتر ہے، نعوذ باللہ، اس کی آگے نسل چلنے والی نہیں ہے، تو اس لیے کہانی بھی ختم ہو جائے گی. اور خاص کر ایک شخص تھا جس کا نام عاص بن وائل تھا، تو عاص بن وائل کے بارے میں آتا ہے کہ اس کے سامنے جب بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آتا، تذکرہ آتا، تو وہ کہتا چھوڑو چھوڑو، اس کی بات ہی نہ کرو، وہ مقطوع النسل ہے، وہ ابتر ہے.
وہ اس کے ساتھ ہی جب اس کا انتقال ہوگا تو کہانی ختم ہو جائے گی، بات ختم ہو جائے گی، اس کا ذکر نہ کرو. تو وہ اس قسم کی باتیں کرتا تھا. اور اسی طرح بعض نے کہا کہ کعب بن اشرف جو مدینہ کا رہنے والا تھا اور یہودی تھا، یہ مکہ مکرمہ آیا، مکہ والوں نے نبی علیہ السلام کے بارے میں اس کے سامنے تذکرہ کیا کہ ہم میں ایک شخص ایسا کھڑا ہوا ہے، وہ کہتا ہے میں تم سب سے بہتر ہوں، ہمارے آبا و اجداد کے دین کو وہ ٹھکرا رہا ہے. اور اب آپ ہی بتائیں، آپ اہل کتاب ہیں کہ ہم کعبہ کے خادم ہیں، کعبہ کی خدمت کرنے والے ہیں، حاجیوں کو پانی پلانے والے ہیں، حاجیوں کی خدمت کرنے والے ہیں، ہم بہتر ہیں یا وہ بہتر ہے؟ تو کعب بن اشرف نے کہا کہ نہیں نہیں، وہ بہتر نہیں ہے، تم بہتر ہو. تو ان ساروں کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ سورہ کوثر نازل کی. سبحان اللہ. کہ میرے محبوب آپ پریشان نہ ہوں، جو آپ کو ابتر کہنے والے ہیں ان کا نام و نشان مٹنے والا ہے، وہ ابتر ہونے والے ہیں، آپ کا نام تو ہمیشہ زندہ رہے گا، اور آپ کی جو سلبی اولاد ہے یہ بھی باقی رہے گی، آپ کی بیٹی کے ذریعے یہ اولاد بھی قیامت تک باقی رہے گی، اور جو آپ کی روحانی اولاد ہے اصل تو یہ ہے اور یہ تو ہمیشہ رہے گی، اس دنیا میں بھی قیامت تک آپ کی روحانی اولاد باقی رہے گی، اور کل قیامت کے دن میں حدیث میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جنت میں جانے والی سب سے بڑی جماعت میری ہی امت کی ہوگی، کیونکہ جنت میں جو لوگ جائیں گے 120 صفیں بنیں گی، جنت میں جانے والوں کی 120 صفیں ہوں گی، اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ان میں 80 صفیں میری امت کی ہوں گی، اور باقی جو 40 صفیں ہیں جو اس سے پہلے ساری امتیں آئیں وہ 40 صفیں ان کی ہوں گی. تو جنت میں بھی جب آپ جائیں گے تو آپ کی روحانی اولاد، آپ کو ماننے والے، ایمان لانے والے یہ سب سے زیادہ ہوں گے. اور اسی طرح اس دنیا میں بھی ورفعنا لک ذکرک، میرے محبوب ہم نے تو آپ کے ذکر کو بلند کیا ہے، آپ کی شان کو بلند کیا ہے، اور آپ کا نام ہمیشہ لیا جاتا رہے گا، میرے نام کے ساتھ آپ کا نام ہمیشہ لیا جاتا رہے گا. تو ان کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ سورہ کوثر نازل کی، اور ان کی بات کا رد ہوا. اور اس سورت کے آخر میں اس کا ذکر ہے ان شانئک هو الابتر، کہ جو تہمت لگانے والا ہے، جو بغض رکھنے والا ہے، وہی مقتوع نسل ہے، وہی ابتر ہے، وہی دم بریدہ ہے، اس کی نسل آگے پھیلنے والی نہیں ہے، اس کا کوئی نام لینے والا بھی آگے نہیں ہوگا، لیکن آپ کی تو روحانی نسل اتنی زیادہ ہوگی کہ ہمیشہ ہمیشہ آپ کا نام زندہ رہے گا. تو اس صورت میں آپ کی شان بڑے عجیب انداز میں اس کا ذکر کیا، اور سب سے پہلے اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں، آپ ان سے کہہ دیں انا اعطینا کالکوثر، کیا ہم نے آپ کو کوثر نہیں عطا کی؟ اب کوثر سے مراد کیا ہے؟ ایک تو مشہور جیسے حوض کوثر کا ذکر آتا ہے کہ جنت میں، صحیح حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک نہر ہے جنت کے اندر، ایک نہر ہے اور اس نہر کا نام کوثر ہے، اور وہ خاص حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہے کہ وہ حوض کوثر اللہ نے آپ کو عطا کی، اور آپ اس حوض کوثر سے جنتیوں کو پانی پلائیں گے، اس نہر کوثر سے. لیکن یہاں جس حوض کوثر کا ذکر ہے، جس کو حوض کوثر کہا جاتا ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میدان حشر کے اندر ایک حوض ہے، میدان حشر کے اندر جنت میں جانے سے پہلے، میدان حشر کے اندر جہاں سورج قریب ہوگا، حساب و کتاب ہوگا، ترازوں کو رکھا جائے گا، لوگ نفسی کے اندر سارے پریشانی کے اندر مبتلا ہوں گے، ہر آدمی کو فکر ہوگی کہ آج میرے بارے میں کیا فیصلہ ہونے والا ہے، تو وہاں ایک حوض ہے جس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ اس حوض کے اندر جنت سے دو پرنالے پانی کے آئیں گے، اور اس حوض کو بھریں گے، اس حوض میں گریں گے، اور اس کے جو کنارے ہیں وہ ہیرے جواہرات کے بنے ہوئے ہیں، اور اس پر جو برتن ہوں گے جس سے میرے امتی پانی پئیں گے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ آسمان کے ستاروں سے بھی زیادہ ہوں گے. جب برتن آسمان کے ستاروں سے زیادہ ہوں گے، پھر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ حوض کتنی بڑی ہوگی،
اور حضور نے فرمایا کہ جو میرا امتی ایک مرتبہ وہ جام پی لے گا حوض کوثر کا اور اس کی مٹھاس کیسی ہوگی اور کیسا ذائقے والا ہوگا اس کی دنیا میں کوئی مثال نہیں ہے. اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو ایک مرتبہ پی لے گا میدان حشر کے اندر جہاں 50,000 سال کا دن ہوگا, 50,000 سال کا دن ہوگا, اسے اس 50,000 سال کے دن میں پیاس نہیں لگے گی. ایک مرتبہ جب اس سے سیراب ہو جائے گا تو پھر اسے پیاس نہیں لگے گی. اور میں وہاں کھڑا ہوں گا, نبی علیہ السلام نے فرمایا, اپنی امت کا استقبال کروں گا, اور جو میری امت آئے گی میں اسے حوض کوثر سے پانی پلاؤں گا. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ میرے ساتھ یہ میرے ساتھی بھی ہوں گے, جن میں سیدنا صدیق اکبر کا نام آتا ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی کرم اللہ وجہ, یہ میرے چار ساتھی بھی میرے ساتھ ہوں گے اور میرے امتی آئیں گے, وہ یہاں سے پانی پئیں گے, وہاں یہاں سے پانی پئیں گے. لیکن کچھ لوگ آئیں گے جو مجھے پہچانیں گے اور میں انہیں پہچانوں گا, لیکن راستے میں آڑ آ جائے گی اور انہیں فرشتے آگے نہیں آنے دیں گے, روک دیا جائے گا. تو میں پوچھوں گا, یہ تو کلمہ پڑھنے والے ہیں, میرا نام لینے والے ہیں, انہیں کیوں روکا گیا؟ تو فرشتے کہیں گے کہ آپ کو پتہ نہیں, آپ کے جانے کے بعد انہوں نے آپ کے دین میں بگاڑ پیدا کیا, بدعات پیدا کی, اپنی طرف سے بات گھڑ کر اس کو دین بنا لیا, تو اس لیے آج انہیں روکا جا رہا ہے, حوض کوثر کے قریب نہیں چھوڑا جا رہا. اس اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ پھر میں کہوں گا کہ سحقن ان کو پیچھے ہٹا دو, ان کو پیچھے ہٹا دو. اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ اسی طرح منافقین بھی آگے آئیں گے, جو بظاہر کلمہ پڑھتے تھے لیکن دل میں نفاق تھا, دل سے مسلمان نہیں تھے. تو جو اعتقادی منافق ہیں یہ بھی آگے آئیں گے, کیونکہ بظاہر کلمہ گو تھے, لیکن ان کے درمیان بھی آڑ آ جائے گی اور فرشتے انہیں بھی روک دیں گے اور انہیں بھی پیچھے ہٹا دیا جائے گا. تو اتنی بڑی نعمت اللہ فرماتا ہے کہ میرے محبوب آپ کو میں نے عطا کی, کیونکہ نبی علیہ السلام تو ساری زندگی امتی کی فکر میں گزار, اس دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے بھی امتی. کل قیامت کے دن جو سب سے پہلے آپ کو آپ کی قبر مبارک سے اٹھایا جائے گا, تو اس وقت بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام سے نبی علیہ السلام پوچھیں گے کون سا دن ہے, پتہ چلے گا حساب و کتاب کا. نبی علیہ السلام سب سے پہلے یہ سوال کریں, میری امت کا کیا ہوا, میری امت کے بارے میں کیا فیصلہ ہوا. تو ہر وقت امتی. تو جب اتنی بڑی خوشخبری اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ ایسے مشکل دن میں آپ کی امت کے لیے میں نے آپ کو یہ حوض کوثر عطا کیا کہ آپ کی امتی جب وہاں سے پئیں گے پانی تو پھر وہ پورا دن جو 50,000 سال کا دن ہے انہیں پیاس نہیں لگے گی, وہ آرام سے وہ دن گزار لیں گے. تو یہ کتنی بڑی نعمت ہے. تو آپ میری ان نعمتوں کو دیکھیں, تو یہ جو کفار ٹھٹا کرتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں اور ایسی باتیں کرتے ہیں, تو آپ ان باتوں سے پریشان نہ ہوں. تو اس میں نبی علیہ السلام کے لیے تسلی کا مضمون بھی ہے اور دوسرا یہ امت کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری بھی ہے. اور ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ کوثر سے مراد ہر خیر کثیر ہے, ہر خیر کثیر. صحیح بخاری کی روایت ہے, امام بخاری نے حضرت ابن عباس کے واسطے سے اس کی تفسیر کی ہے کہ انا اعطینا کالکوثر, میرے محبوب آپ کیوں پریشان ہوتے ہو ان کی باتوں سے, ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی ہے. اور وہ خیر کثیر دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں اس میں آ جاتی ہیں, تمام بھلائیاں جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ نبی علیہ السلام جو خیر لے کر آئے ہیں, جو دین لے کر آئے ہیں, جو اللہ نے آپ کو خیر کثیر کی صورت میں بہت سی نعمتیں عطا کی ہیں, انہیں اپنا کر دنیا کا ہر ذی شعور انسان دنیا اور آخرت میں اپنے آپ کو کامیاب کروا سکتا ہے. دنیا اور آخرت کی کامیابی اسی کے اندر ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو خیر کثیر لے کر آئے ہیں انسان انہیں اپنا لے. ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو اللہ کے نبی دے اسے لے لے اور جس چیز سے منع کرے اس سے رک جائے. دنیا میں بھی یہ شخص کامیاب ہے اور آخرت میں بھی یہ شخص کامیاب ہے. تو بہرحال یہاں جو لوگ یہ مذاق اڑاتے تھے, جو یہ کہتے تھے عاص بن وائل کے بارے میں, جو کہتا تھا شخص کا نام نہ لو اس کی تو نرینہ اولاد ختم ہو گئی ہے, اس پر بھی موت آئے گی نعوذ باللہ, جب موت آ جائے گی تو پھر اس کے آگے نام لینے والا کوئی باقی نہیں رہے گا.
اس کا نام لینے والا باقی نہیں رہے گا. تو اس کا جواب دیا گیا کہ تمہاری کہانی ختم ہو جائے گی لیکن ہمیشہ ہمیشہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, میں نے اس کے ذکر کو بلند کر دیا ہے اور قیامت تک اس کا ذکر ہوتا رہے گا. قیامت تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دیکھیں پوری دنیا میں کوئی گھڑی بھی ایسی نہیں ہے, 1400 سال گزر چکے, کوئی ساتھ کوئی گھڑی ایسی نہیں ہے کہ جس گھڑی حضور کا نام نہ لیا جاتا ہو, حضور پر درود نہ پڑا جاتا ہو. اب اذانیں ہوتی ہیں دنیا میں, آپ اکثر سنتے ہیں کہ دنیا میں ایک اذان ختم ہوئی دوسری شروع, دوسری شروع, جو وقت آگے پیچھے پیچھے ہے تو ایک طرف ختم ہوتی ہے کہیں دوبارہ پھر شروع ہو جاتی ہیں فجر کی اذانیں. تو ایک سیکنڈ بھی ایسا نہیں ہے 24 گھنٹے میں کہ جس میں اذان کہیں نہ کہیں نہ ہو رہی ہو, کہیں نہ کہیں اذان نہ ہو رہی ہو. تو اذان میں جہاں اللہ کا نام لیا جاتا ہے وہاں اللہ کے نبی کا نام لیا جاتا ہے, نماز پڑھتے ہیں جہاں اللہ کا نام, کوئی گھڑی ایسی نہیں ہے کہ کہیں کوئی نماز نہ پڑھ رہا ہو. 24 گھنٹوں میں ہر گھڑی, ہر ساتھ, ہر سیکنڈ لوگ نماز میں مشغول ہیں. تو وہاں جہاں اللہ کا نام, وہاں نبی پر درود پڑھا جا رہا ہے. آپ مطاف کے اندر دیکھیں 24 گھنٹے طواف ہو رہا ہے, 24 گھنٹے طواف ہو رہا ہے, اللہ کا نام لیا جا رہا ہے, اللہ کے نبی کا نام لیا جا رہا ہے دعاؤں کی صورت میں, نماز کی صورت میں. تو وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, میرے محبوب ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا ہے. یہ تو دنیا کے اندر انسان ہر وقت آپ کا ذکر, آسمانوں میں اللہ اور اللہ کے فرشتے بھی آپ کا ذکر کر رہے ہیں, درود بھیج رہے ہیں. تو آپ کی شان تو ہم نے اتنی بلند کی ہے, یہ سارے مٹ جائیں گے, ختم ہو جائیں, کون جانتا ہے آس پنے وائل کا. وہ بھی حضور کی نسبت سے تذکرہ آ گیا تو اس کا نام لے لیا, وگرنہ انہیں کون جانتا ہے, اور اتنے کافر گزرے ہیں کون جانتا ہے. لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اللہ نے اتنی بلند کی ہے کہ ہر وقت ان کا ذکر خیر ہوتا رہے گا. تو اسی کی طرف اشارہ ہے, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَر, میرے محبوب ہم نے آپ کو کوثر عطا کی, حوض کوثر کی صورت میں, یا خیر کثیر عطا کی. اب آپ کو اتنی بڑی جب نعمت دی ہے تو اب اس نعمت کا آپ شکر ادا کریں. اللہ فرماتا ہے کہ آپ کو میں نے اتنی بڑی نعمت دی, آپ اس نعمت کا شکر ادا کریں. اب وہ شکر کیا ہے, فَصَلِّ لِرَبِّكَ, اب آپ نماز پڑھیں اپنے رب کے لیے. شکرانے کے طور پر اگر اللہ کسی کو کسی نعمت سے نوازتا ہے تو بندہ اس کا شکر کس طرح ادا کرے, نماز کے ذریعے اس میں بتا دی. جب وہ اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوگا, نماز پڑھے گا, تو اس نعمت پر وہ اللہ کا شکر ادا کرنے والا ہوگا. تو اس میں نماز کی اہمیت بتا دی کہ اتنی بڑی اللہ نے نعمت, اتنی خیر کثیر اللہ نے, حوض کوثر کی صورت میں, اور اللہ نے فرمایا میرا شکر ادا کرو. تو شکر ادا کرنے کے لیے کون سی عبادت بتائے گی, سب سے پہلے کہا گیا نماز. تو اس میں نماز کی اہمیت بتائے گی, اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نماز کی حیثیت اسلام میں بنیاد کی ہے. اگر انسان کی بنیاد ہی مضبوط نہیں ہے تو اس کا دین بھی مضبوط نہیں ہے. تو الصلاۃ عماد الدین, نماز یہ دین کی بنیاد ہے, اس کو مضبوط کرنا ہے. اور ایک روایت میں اللہ کے نبی نے فرمایا لِکُلِّ شَيْءٍ عَلَمْ وَعَلَمُ الْإِيمَانِ الصَّلَا, کہ ہر چیز کی پہچان اور نشانی ہے ایمان کی, اسلام کی پہچان نماز ہے. کوئی آدمی یہ کہتا ہے میں مسلمان ہوں, وہ دعویٰ کرتا ہے, دیکھو اگر وہ نماز پڑھتا ہے تو اس کے پاس دلیل ہے واقعی یہ مسلمان ہے, واقعی یہ ایمان والا ہے. اسی لیے صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ کہیں لشکر کشی کسی طرف ہوتی تو صبح کے وقت وہ حملہ آور ہوتے تھے, لیکن اگر کہیں سے اذان کی آواز سنتے تو وہ رک جاتے تھے کہ یہ مسلمان ہیں, یہ نماز پڑھنے والے ہیں. جہاں اذان ہو رہی ہے تو یہ لازمی بات ہے نماز کے لیے ہو رہی ہے. تو نماز کی اہمیت یہ بہت زیادہ ہے, اسی لیے کہا کسی کی ایک نماز فوت ہو جائے, کسی کی ایک نماز فوت ہو جائے اور اس کے بدلے میں آخرت میں اگر اسے پوری دنیا کے خزانے دے دیے جائیں تو وہ ایک نماز کے مقابلے میں ان کی حیثیت کم ہوگی. ایک نماز کی قدر و قیمت اتنی زیادہ ہے. تو اس غزوہ احزاب کے اندر آپ سن چکے ہیں پہلے کہ غزوہ احزاب میں نبی علیہ السلام کی کچھ نمازیں, 4 کے قریب نمازیں قضا ہو گئی تھی. اللہ کے نبی کسی کے لیے بد دعا نہیں کرتے تھے. غزوہ احد کے اندر نبی علیہ السلام کے دندان مبارک شہید ہو گئے تھے, آپ بے ہوش ہو گئے تھے, آپ کے 70 صحابہ شہید تھے, لیکن آپ نے پھر بھی ان کے لیے بد دعا نہیں کی. طائف کے سفر میں آپ کا پورا وجود لو لہان ہو چکا تھا, لیکن آپ کے جب ہاتھ اٹھتے ہیں تو نبی علیہ السلام ان کے لیے دعا ہی کرتے ہیں.
اللہم اہدنی فی قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ اس قوم کو ہدایت دے دے، یہ جانتے نہیں ہیں۔ تو آپ تو دشمنوں کے لیے، اپنے جانی دشمنوں کے لیے بھی بد دعا نہیں کرتے تھے، لیکن جب آپ کی نمازیں غزوہ احزاب میں قضا ہو گئی تو صحابہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے 3 دن تک لگاتار ان کے لیے بد دعا کی، کہ نماز جیسی اہم عبادت اس میں خلل آ گیا اور ان کی وجہ سے نماز قضا ہو گئی ہے۔ تو 3 دن تک بد دعا کی جو احزاب والے تھے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کیا۔ تو نماز کی اسلام میں اتنی زیادہ اہمیت ہے۔ فَصَلِّ لِرَبِّكَ، میرے محبوب آپ اس نعمت پر شکرانے کے طور پر میرے لیے نماز ادا کریں۔ وَنْحَر، نماز تو جانی عبادت ہے، تو آگے وَنْحَر مالی عبادت، اور مالی عبادت میں قربانی ایک بنیادی حیثیت رکھتی ہے، تو آپ قربانی میرے نام کی دیں۔ اور اس میں شرک کی تردید بھی ہے ایک قسم کی، جس طرح مشرکین بتوں کے نام کی قربانیاں دیتے تھے، بتوں کے نام پر وہ قربانیاں کرتے تھے، اور اللہ نے اپنے محبوب سے فرمایا کہ میرے محبوب آپ اعلان کر دیں، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میرا جینا، میرا مرنا، میری نماز، میری قربانی ساری رب العالمین کے لیے ہے۔ تو اس میں شرک کی تردید ہے اور شرک کا رد ہے۔ تو آپ نماز ادا کریں، اور جانی عبادت اور مالی عبادت میں آپ قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کیا کریں۔ ونحر، اور یہاں نہر کا ذکر ہے، عربوں میں زیادہ تر اونٹوں کی قربانی ہوتی تھی، اور اونٹوں کی قربانی نہر کیا جاتا تھا، برچہ وغیرہ مار کر گردن میں، تو اس کو نہر کہا جاتا ہے۔ تو یہاں نہر کہہ کر یہ ساری قربانیاں مراد لی ہیں، اس میں صرف اونٹوں کی قربانی مراد نہیں ہے، باقی بھی جتنے جانوروں کی قربانی ہوتی ہے سب اس میں مراد لیا گیا ہے۔ وَنْحَر، اپنے رب کے لیے قربانی کریں، اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَر، بے شک آپ کا دشمن، شان اصل میں کہتے ہیں بغض رکھنے والے کو، حسد رکھنے والے کو، تو یہ جو حسد رکھنے والا ہے، ان شانئک ہو الابتر، یہ بے نام و نشان ہونے والا ہے، یہ عنقریب اس کا نام و نشان مٹنے والا ہے۔ تو کون نام لیتا ہے ابو جہل کا، کون نام لیتا ہے ابو لہب کا، کون نام لیتا ہے عاص بن وائل کا، کون، اگر نام آتا بھی ہے تو برائی ہی کی صورت میں آتا ہے، اچھائی کی صورت میں نہیں آتا ان کا نام۔ تو ان کی کہانیاں ختم، وہ مٹ گئے، ان کے نام مٹ گئے، ختم ہو گئے۔ لیکن جو آپ کے نام کو مٹانا چاہتے تھے، اللہ نے آپ کے نام کو بلند کر دیا، تو رفعنا لک ذکرک، آپ کا ذکر ہمیشہ کے لیے بلند ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ رحمت تیری چاور کرتا ہے تو برکتوں سے ذکر الہی تطیب الحیات تسر اسارر وجه صبیح تسر اسارر وجه صبیح سبیل الدموع سبیل